نحمده ونصلي ونصلي على رسول الكريم الله جنحه الله خالق ته الله بل خالق نشتي الله مالك ته بل مالك نشتي الله رازق ته بل رازق نشتي الله حفظ ته بل حفظ نشتي الله خالق ته والله خالق ته واسمان نے پیدا کر لی عظم کی پیدا کر لی انسانہ نے پیدا کر لی چرن پرن پیدا کر لی دنیا کی سب سے پوسیب صرف اللہ پیدا کر لی اللہ مالک تھے اسمان نے داغا پا کان ٹور کی دی عظم کی دا اللہ پا کان ٹور کی دی چی اللہ اوشے قبول کرنے دا اللہ نے بغیر نے کی گی صرف دا اللہ نے کی گی وی اللہ حافظ دے حضرت یوسف علیہ السلام پا گوی کی حفاظت کلو حضرت ابراہیم علیہ السلام پا اور کی حفاظت کلو پا اور کی دا موسیٰ علیہ السلام حفاظت کلو حضرت انوس علیہ السلام دا مچی پا گیڑا کی حفاظت کلو دا اللہ نے کی گی دا غیر انہوں نے کی گی سب دا اللہ نے کی گی